बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बच्चों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हम आपको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कहानी सुना रहे हैं। और पिछली कहानी में आपने सुना था कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक ख्वाब आया जिसमें वो अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान कर रहे हैं। और आपको ये भी मैंने बताया था कि उनको ये 3 दफ़ा ख्वाब आ गया और ये भी बताया था कि उन्होंने ये समझा कि अल्लाह ताला ने मुझे कुछ जानवर ज़िबा करने की बात की है, तो उन्होंने हर ख्वाब के बाद कुछ जानवर ज़िबा किए। लेकिन जब 3 दफ़ा ख्वाब उनको आ गया तो फिर वो सोचने पर मजबूर हो गए कि अल्लाह ताला शायद मुझसे यही चाह रहा है कि मैं अपने बेटे को कुर्बान कर दूं, क्योंकि बेटा मुझे बहुत बढ़ापे की उम्र में मिला है और मुझे इस बच्चे से बहुत प्यार है। तो अल्लाह ताला ये जानना चाह रहे हैं कि अल्लाह की मर्ज़ी मेरे नज़दीक ज़्यादा अहम है या बच्चे की मोहब्बत ज़्यादा अहम है, बेटे की मोहब्बत ज़्यादा अहम है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फ़ैसला कर लिया कि वो जो कुछ ख्वाब में उनको नज़र आ रहा है वो वैसे ही कर देंगे। अब ज़ाहिर है कि ये कोई ऐसी बात नहीं थी कि वो अकेले कर सकते, उन्हें हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को भी बताना चाहिए था, बताना पड़ना था कि जी मुझे ये हुक्म हुआ है। और अगर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ना मानते तो बड़ा मुश्किल हो जाता। तो उन्होंने फ़ैसला किया कि वो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को भी बताएंगे, उनसे पूछेंगे कि अल्लाह ताला ने मुझे ये हुक्म दिया है, तुम्हारा क्या इरादा है। तो जनाब उन्होंने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से पूछा। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम उस उम्र में एक अच्छे खासे समझदार उम्र के लड़के थे, यानी कि बच्चे नहीं रह गए थे, अब लड़के थे बाकायदा। तो उनसे उन्होंने पूछा कि मुझे अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि मैं तुम्हें उन अल्लाह की राह में कुर्बान कर दूँ। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की भी तरबियत हज़रत इब्राहीम ने की थी। तो उन्होंने कहा, अब्बा जान आप मुझे साबित कदम पाएंगे। अगर अल्लाह ने आपको ये हुक्म दिया है तो हम तो अल्लाह के हर हुक्म के आगे सर झुकाने वाले हैं। तो मैं अपने आप को आपके हवाले किया, आप जब चाहें मुझे अल्लाह की राह में कुर्बान कर दें। तो ये एक बहुत बड़ी बात थी, यानी कि अगरचे वो लड़के थे लेकिन फिर भी उन्होंने कैसे सादतमंदी से वालिद की बात को मानते हुए और ये अपने आप को उनके सुपुर्द कर दिया। वो कह सकते थे कि ये अल्लाह ताला में कोई रहम नहीं आया, वो इंसानों को ज़िबा करने की बात करते हैं और आपको ख्वाब ही आया है ना, आपको कोई हुक्म तो नहीं आया। लेकिन उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की। उन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा कि आप मुझे कमज़ोर नहीं पाएंगे, आप मुझे अल्लाह की राह में कुर्बान कर डालें। अब हो सकता है कि इसके बाद उन्होंने अपनी बीवी से भी पूछा हो, हाजर से भी पूछा हो, और रवायतों में आता है कि आपने पूछा उनसे भी। और लेकिन जो भी है ये बात तय हो गई कि वो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला के हुक्म से फिल वाक़े हकीकत में ही कुर्बान कर देंगे, अपने ख्वाब को सच कर दिखाएंगे। अच्छा, अब उन्होंने जो कुर्बानी वाली जगह है वहाँ पर चले गए, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ले गए, वहाँ पर उनको लिटा दिया। और ज़ाहिर है कि अपने साथ वो जिससे उन्होंने ये काम करने का इरादा किया वो भी ले गए होंगे, छुरी वगैरह भी ले गए होंगे। और जब उन्होंने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को लिटा ही दिया और छुरी भी पकड़ ली, तब अल्लाह ताला की तरफ से एक आवाज़ आई। फ़रिश्ते की ज़रिए से आवाज़ आ गई या किसी भी ज़रिए से आवाज़ आ गई उनको, और उनको बताया गया कि इब्राहीम बस आपने तो अपना ख्वाब ही सच कर दिखाया, तो इस्माईल अलैहिस्सलाम को छोड़ दो और उसकी जगह पर आप एक जानवर को ज़िबा कर दो, एक मेंढे को, एक इस तरह का जो जानवर है, बकरा, मेंढा या उस तरह का कोई जानवर ज़िबा कर दो।
اور اللہ تعالیٰ کے حکم پر، اللہ تعالیٰ کی اس اجازت پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پھر وہ جانور ذبح کر دیا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا کہ آپ کو میں نے یہ حکم اس لیے نہیں دیا تھا کہ آپ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کر دیں، میرے اس خواب کا مطلب یہ تھا کہ آپ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو میرے اس گھر کے لیے وقف کر دیں، یعنی کہ ان کو یہیں پر آباد کریں اور آپ ان کو یہ ذمہ داری لگائیں کہ وہ یہاں پر لوگوں کے حج کے لیے، آنے والے لوگوں کے لیے انتظامات کرنے کے لیے، ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے یہاں پر چھوڑ دیں۔ اور یہ ایک طرح سے آپ نے بچے کو، اپنے اس بیٹے کو میری راہ میں قربان کر دیا۔ تو یہ تھا خواب کا مطلب، یہ آپ نے تو بالکل ہی اس کو حقیقت کا رنگ دے دیا۔ تو مجھے اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ مجھے آپ کی یہ بات بہت پسند آئی ہے، اور میں آپ کی اس فرما برداری پر اس کو دنیا کے لیے ایک عمل کا یا ایک جذبے کا ایک دن بنا دوں گا، اور اس دن سے ہم کرتے ہیں نا ہر حج کے مہینے میں اس کے 10ویں روز ہم 10 تاریخ کو ذی الحج کے قربانی کرتے ہیں۔ تو یہ جو قربانی ہم کرتے ہیں نا، یہ حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اللہ کے لیے جو قربانی کی انہوں نے بے نظیر اور بے مثال قائم کی، اس کی یاد میں کرتے ہیں، تاکہ ایک تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا جذبہ لوگوں کو معلوم رہے کہ کیسے انہوں نے اپنے آپ کو، ایک باپ نے اپنے بیٹے کو اور ایک بیٹے نے اپنے وجود کو اللہ تعالیٰ کے لیے قربان کر دینے کے لیے پیش کر دیا، یعنی کہ انہوں نے تو کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز نہ آتی تو حضرت ابراہیم کر ڈالتے اپنے بیٹے کو ذبح، بالکل۔ وہ تو اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے ان کو بتا دیا، کیونکہ یہ مقصود ہی نہیں تھا، یہ مطلوب ہی نہیں تھا۔ تو اس طریقے سے ہم اس قربانی کی، اس عظیم قربانی کی ہم یاد مناتے ہیں، ہر سال مناتے ہیں، اور ہم جانور اس کی جگہ پر ذبح کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو اپنی طرف سے اپنے اس جذبے کا اظہار کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری جان اصل میں تمہارے لیے حاضر ہے۔ یہ جانور قربان کر کے ہم یہ بتاتے ہیں کہ ہمارا سب کچھ، ہماری زندگی، ہماری موت، ہمارا مال، ہماری خوشیاں، ہماری غمیاں، وہ ساری اللہ کے لیے۔ تو اس قربانی کا یہ مطلب ہے، اور اس قربانی کا یہ جو اظہار ہے یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا تھا۔ تو اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کچھ عرصے کے بعد وہاں سے چلے گئے، اور پھر آپ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو وہاں پر بسا کر پھر آپ فلسطین میں چلے گئے۔ اور یہ نہیں کہ اس کے بعد کبھی آئے نہیں، آپ آتے جاتے رہتے تھے، جب بھی آپ کو موقع ملتا تھا آپ کو خبر ملتی رہتی تھی، آپ خبر گیری کرتے رہتے تھے کہ وہ وہاں پر خوش ہیں، وہاں پر لوگوں کی اور تعداد آ گئی ہے، وہاں پر اچھی خاصی بستی بن گئی ہے، اور وہاں پر کوئی اب تنگی نہیں رہی، اور ایک طرح سے اللہ تعالیٰ نے جس مقصد کے لیے اس شہر کو بنایا ہے وہ شہر آباد ہو گیا ہے۔ لوگ وہاں پر آتے ہیں، حج کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، اللہ کے گھر کا طواف کرتے ہیں، اور یہ جو حج کی روایت ہے نا، یہ اسی وقت سے ہے، یعنی کہ اس کی ابتدا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی تھی، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی یہ قربانی وہ بھی اس میں ایڈ ہو گئی۔ اور ہم جو جاتے ہیں وہ خاص دنوں میں 8 ذی الحجہ کو جاتے ہیں، وہاں پر طواف کرتے ہیں، کعبہ کے گرد گھومتے ہیں، اور پھر ہم نوافل پڑھتے ہیں، منی جاتے ہیں، مزدلفہ جاتے ہیں، شیطان کو کنکریاں مارتے ہیں۔ تو یہ سارا کچھ اسی قربانی کے حوالے سے ہے، اسی روایت کے حوالے سے ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبہ بنا کر قائم کی تھی۔ اور اسی لیے ہم مسلمان جو ہے نا، اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم ملت ابراہیمی میں ہیں، ہم ابراہیم علیہ السلام کی ملت، یا اس کی نیشن آپ کہہ لیں، یا ایک نیشن تو قوم، نسل کا اس میں عمل دخل ہو جاتا ہے نا، لیکن ہم کہتے ہیں کہ ہم اس کی جماعت میں ہیں،
تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں انہوں نے یہ کیا تھا، اور ان کی یاد میں ہم یہ سارا حج اور قربانی کا سلسلہ کرتے ہیں۔ اور اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام چلے گئے فلسطین میں، اور وہیں پر پھر ان کی وفات ہوئی ہے، اور اس کے بعد ان کے جو بیٹے حضرت اسحاق ہے، یعنی کہ فلسطین میں حضرت اسحاق اور مکہ میں حضرت اسماعیل، یہ اللہ کے نبی بنے، اور انہوں نے وہ ساری روایت جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تھی اس کو زندہ رکھا، اور یہ اللہ کا پیغام پہنچانے کا جو سلسلہ تھا اس کو جاری رکھا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کہانی اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی کہانی آج ہم اس کو مکمل کر دیا ہے، اور ہم اگلی نشست میں آپ کو ایک نئی کہانی اور دوسرے نبی کے حوالے سے سنائیں گے۔ اس وقت کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔